बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। पैगाम चिश्त के ख़वातीन व हज़रात, आज फिर हाजिर हैं एक अजीम चिश्ती बुज़ुर्ग हज़रत ख्वाजा मीर्ज़ा सरदार बेग साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह के वाक़े के साथ। आप रहमतुल्लाह अलैह हज़रत ख्वाजा शाह अब्दुल गनी वली रहमतुल्लाह अलैह के दादा मुर्शिद हैं और हज़रत ख्वाजा शाह अब्दुल रऊफ़ ख़ान सज्जादा नशीन वली रहमतुल्लाह अलैह के परदादा मुर्शिद हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह 13वीं सदी के एक ऐसे अजीम व मर्तबत बुजुर्ग गुजरे हैं जिनकी शान में आपके पीरो मुर्शिद हज़रत शेखुल इस्लाम हज़रत ख्वाजा शाह हाफिज़ मोहम्मद अली खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने खुद इरशाद फरमाया कि मिर्ज़ा जुन्नेद वक्त है। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत व सआदत 10 मुहर्रमुल हराम सन 1226 हिजरी में हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह जब तकरीबन 10 साल की उम्र या उससे भी कम आपकी उम्र थी तो आपने मदरसे में खुद से ही दाखिला ले लिया। आप रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत में बचपन से ही बुजुर्गी की निशानियां दिखाई देती थीं। अगर आज के दौर में देखा जाए तो बच्चे मदरसे जाने से बचते हैं और कोई शौक़ और ज़ौक़ नहीं होता, मगर आप रहमतुल्लाह अलैह ने खुद मदरसे में दाखिला लिया। ये शान औलिया अल्लाह की होती है कि वो इल्म की और अल्लाह की तरफ रग़बत रखते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद गिरामी हज़रत ख्वाजा मीर शुजाउद्दीन क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनसे आपने इल्म फ़िक़्ह वग़ैरह और तमाम इल्म दीनिया सीखा, जब आपकी तालीमात मुकम्मल हुई और तभी शेखुल इस्लाम हज़रत ख्वाजा शाह हाफिज़ मोहम्मद अली खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह हैदराबाद तशरीफ़ लाए हुए थे, जहाँ पर बेशुमार लोग मखलूक़ खुदा सिलसिलाए आलिया में दाखिल हो रहे थे। तभी आपके उस्ताद गिरामी हज़रत मीर शुजाउद्दीन क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह आपको लेकर हज़रत ख्वाजा हाफिज़ खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह के पास तशरीफ़ ले गए और फरमाया कि हज़रत इस बच्चे को भी सिलसिले में दाखिल फरमाएं, क्योंकि इस बच्चे के जौहर आप ही से खुलेंगे, आप ही से इसकी नेमतें मिलेंगी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत मीर्ज़ा सरदार बेग साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह को सिलसिले में दाखिल फरमा लिया और आपके उस्ताद हज़रत मीर शुजाउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से इरशाद फरमाया कि हज़रत हम जिस गौहर नायाब की तलाश में हैदराबाद आए हुए थे वो आपने हमें घर बैठे ही पहुंचा दिया। जब तक हज़रत शाह हाफिज़ मोहम्मद अली खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह हैदराबाद में तशरीफ़ फरमा थे, तब तक शब व रोज़ हज़रत ख्वाजा मिर्ज़ा रहमतुल्लाह अलैह आपकी खिदमत में रहा करते थे। यहाँ तक कि जब आप खैराबाद तशरीफ़ ले गए तब भी आपका खैराबाद जाना और आना लगा रहता था। एक रोज़ जब आप अपने पीर व मुर्शिद से मिलने के लिए खैराबाद जा रहे थे और पहुँचे तो आपकी पीर व मुर्शिद की नज़र आपके जूतों पर पड़ी। आपने फरमाया कि मिर्ज़ा जूते बड़े अच्छे हैं, कहाँ से लिए? आपने फरमाया कि सरकार ये हमारे शहर में बनते हैं। तब आपने फरमाया कि जब अगर आइंदा आना हो तब हमारे लिए भी लेकर आना। यह कहकर आप अपने हुजरे में तशरीफ़ ले गए। हज़रत मिर्ज़ा सरदार बेग साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि मुर्शिद पाक रहमतुल्लाह अलैह जूते पसंद फरमा रहे हैं, तभी उठे और हैदराबाद के लिए रवाना हुए और रास्ते में एक कुआं पड़ता था, जहां आपने उस कुएं में अपने जूते डाल दिए और नंगे पैर हैदराबाद तशरीफ़ लाए। अपने मुर्शिद पाक हज़रत सैयद शाह हाफिज़ मोहम्मद अली खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह के लिए जूते बनवाए और उन्हें अपने सर मुबारक पर रख कर अमामा बांध कर शहर खैराबाद लौटे। आप रहमतुल्लाह अलैह जब पहुँचे तो आपके पीर व मुर्शिद ने फरमाया कि मिर्ज़ा तुम आए भी और चले भी गए, रुके भी नहीं। आपने फरमाया कि सरकार आपने फरमाया था कि जब आइंदा आओ तो हमारे लिए भी लेकर आना। तब आपने फरमाया कि हमने ये तो नहीं कहा था कि तुम अभी जाओ और लेकर आओ, तुम अभी ले आए। जब आपने अमामा खोला और वो जूते सामने रखे तो आपके पीर व मुर्शिद हज़रत सैयद हज़रत ख्वाजा शाह हाफिज़ मोहम्मद अली खैराबाद रहमतुल्लाह अलैह ने उन जूतों को बोसा दिया और
فرمایا کہ انہیں گوشہ خانے میں حفاظت سے رکھ دو۔ تبرک کے طور پر وہ جوتے محفوظ کر دیے گئے۔ آپ کو اپنے پیر سے بے انتہا محبت تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ پیدل سفر کیا کرتے تھے۔ شہر حیدرآباد سے خیر آباد کا سفر تقریباً 3 مہینے کا تھا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کے مرشد نے جب امتحان میں ڈالا تو یہ ایک آپ کا امتحان ہی تھا محبت کا، کہ اسے مجھ سے محبت ہے، یہ رکتا ہے یا جاتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ ابھی خیر آباد پہنچے ہی تھے کہ واپس حیدرآباد آئے اور جوتے بنوا کر پھر دوبارہ خیر آباد گئے۔ تقریباً 9 مہینے کا سفر آپ نے طے کیا۔ یہ آپ کی اپنے پیر و مرشد سے محبت کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ کو کس قدر اپنے پیر و مرشد سے محبت تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ آپ اور آپ کے پیر و مرشد خانہ تناول فرما رہے تھے، جس میں حضرت سید حافظ پاک رحمت اللہ علیہ اپنے کھانے میں سے بوٹیاں نکال کر حضرت مرزا صاحب رحمت اللہ علیہ کو دے دیتے تھے، آپ کے پیالے میں ڈال دیتے تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ سرکار، میں یہاں بوٹیاں کھانے نہیں آیا ہوں، میں یہاں خدا طلبی کے لیے آیا ہوں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مرزا، خدا بن مرے نہیں ملتا، خود مرو تو خدا ملے گا، یعنی خدا بغیر مرے نہیں ملتا، جب مر جاؤ گے تو خدا مل جائے گا۔ آپ نے تبھی سے ارادہ کیا کہ کیا کرنا ہے۔ آپ نے سوچا، آپ نے نیت کی کہ 3 مہینے کے روزے رکھوں گا اور عبادت و ریاضت میں لگا رہوں گا۔ آپ اپنے حجرے میں تشریف لے گئے اور وہاں سے باہر نہ نکلے، اندر ہی عبادت اور ریاضت میں مشغول ہو گئے، یہاں تک کہ جب آپ کے پیر و مرشد آپ کے حجرے میں تشریف لاتے تھے، دروازہ بند پاتے تھے اور لوٹ جایا کرتے تھے۔ 8 روز گزر گئے، رفع حاجت محسوس ہوئی اور تشریف باہر لائے۔ پیشاب کے ذریعے 2-3 قطرے خون کے جاری ہوئے اور بے انتہا کمزوری ہو گئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ بے ہوش ہو گئے۔ خانقاہ میں شور برپا ہوا کہ حضرت مرزا صاحب بے ہوش ہو گئے۔ آپ کے پیر و مرشد کو بلایا گیا۔ آپ تشریف لائے اور فرمایا کہ آش کا پیالہ لاؤ، ہری دال بنواؤ۔ جب آش کا پیالہ لایا گیا، ہری دال لائی گئی تو آپ کو پلایا۔ آپ نے فرمایا کہ حضور، میں نے نیت کی ہے 3 مہینے روزے کی۔ آپ نے فرمایا کہ کوئی مذائقہ نہیں، ہمارا حکم ہے، پی لو۔ وہ پینا تھا کہ تمام نعمتیں آپ میں منتقل ہو رہی تھیں۔ آپ کے دل کی دنیا بدل گئی۔ آپ کو آپ کے شیخ نے خلافت عطا کی۔ جو خلافت، جو نعمتیں حضرت خواجہ شیخ کلیم اللہ جہاں آبادی رحمت اللہ علیہ کو تھیں، وہ تمام نعمتیں حضرت سید شاہ حافظ محمد علی خیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے حضرت مرزا صاحب رحمت اللہ علیہ کو عطا کر دی۔ ایک مرتبہ آپ کے پیر و مرشد حضرت سید شاہ حافظ محمد علی خیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ مرزا، جس کی زبان چٹوری ہوتی ہے اسے خدا نہیں ملتا، وہ لذتوں میں اور خواہشات کا اسیر ہو جاتا ہے۔ تبھی سے آپ رحمت اللہ علیہ نے بنا مرچ کی دال اور سادی روٹی پر گزارا کیا، یہاں تک کہ پوری عمر آپ نے اسی پہ بسر کر دی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی شان یہ تھی کہ جو شخص آپ سے ملنے آتا تھا، آپ کو پہلے ہی معلوم ہوتا تھا کہ یہ شخص کس مقصد سے میرے پاس آ رہا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ جو اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرما دیتے تھے وہ ہو جاتا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو علم لدنا حاصل تھا اور فنا فی اللہ کی منزلوں پر آپ فائز تھے۔ حضرت مرزا سردار بیگ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ کے چھوٹے بھائی جب حج پہ تشریف لے گئے تھے اور وہاں ان کا انتقال ہو گیا، جب حضرت مرزا صاحب رحمت اللہ علیہ کو پتہ چلا، آپ گئے اور انہیں زندہ کر لے آئے۔ حضرت مرزا سردار بیگ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ سید شاہ حافظ محمد علی خیر آبادی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ اعظم اور چہیتے خلیفہ ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی وفات 12 جمادی الاول سن 1310 ہجری کو ہوئی اور آپ کا عرس مبارک 11، 12 اور 13 جمادی الاول کو بڑی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس میں ہندوستان، پاکستان اور باہری ملک کے زائرین تشریف لاتے ہیں اور آپ کے فیض سے فیض یاب ہوتے ہیں اور عقیدت ظاہر کرتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے 11 خلفاء ہوئے اور بے شمار مریدین تھے، جن میں 2 خلفاء
مشہور ہیں۔ ایک حضرت اولوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو آپ کے قدموں میں آرام فرما ہیں حیدرآباد میں، اور ایک حضرت شاہ محمد صدیقی سوداگر صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ جو آپ کے خلیفہ اعظم ہیں، جن کا جائے مقام شہر حیدرآباد میں خواجہ پہاڑی دکن، آپ وہاں آرام فرما ہیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جس میں حضرت سید شاہ حافظ محمد علی خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر خیر ہوگا۔